أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سب تو پہلے میں چاہنا کہ اسی انہوں نے سارے سوال لے ایک دعا کر دی دوسری گل یہ کہ سارے نے گفتگو کی تھی ہے میں تیرے نال گفتگو کرا گا وہ جڑی راج صاحب دے نال گزری ہے پٹھے سیدھے کم دکھ سکھ اسی کٹھے بنائے وہ اللہ کا فقیر سی تے میں سمجھنا کہ اس دور کا وہ سب تو امیر سی اور سب تو وڈی صفت انہیں شفٹاں چھڑیا نماز نہیں کوئی بھی ہو جائے کچھ بھی ہو جائے انہیں میں نہیں سنیا کہ کدی انہیں یہ کیا ہو گئے کہ یار میں نماز نہیں پڑھ رہی انہیں ہمیشہ نماز پڑھی ہے اتنا اچھا اتنا پیارا اتنا صاف آدمی اور وہ مینو فخر حاصل ہے اس گل کا کہ میں واہی تو بندہ ہاں جنہوں کدی کدی وہ کان چ کے کہنا ہوں سی انور خان یہ انہوں کا سٹائل ہے انور خان اگر تم چاہو تو میں تمہیں چائے پلا سکتا ہوں اپنے پاس سے اور دوست ایسا سی کہ کمال است انہیں اسٹریٹجی نہیں کی تھی اور پھر میرے نال ایسا ایسا سی کہ میں نواں تھا وہ پرانا سی میرے استاد نے تو اتنے میرے نال چلتا سی مجھے گائیڈ بھی کرتا سی ہر طریقے نال میرے نال وہ چلتا سی تو میں سمجھنا کہ میرے تے بھی وہ زندگی کے بہت بڑے احسانات نے سب نے سر تھوڑا بہت سارا شکریہ